آخر میں میرا حسان الہند کہتا ہے میرے پہ وصف عیب تلاہی سے ہے حیرہ ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں مجھے لیکن نظر نے ختم سخن اس میں کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں مجھے یا رسول اللہ کیا کیا کہوں مجھے پھر بھی بریلی کے امام نے بار بار قدم اٹھایا اور کہا رخ دن ہے یا مہر سما یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں شب ظلم یا مشکل خطا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں تمری نے بلبل ان کو کہا بلبل کے بل ان کو کہا تمری نے سر میں چاند سا حیرت نے جھجلا کر کہا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں ارے سارے اونچوں میں اونچا سمجھ لیے جسے میں اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی سارے اچھوں سے اچھا سمجھ لیے جسے میں اس اچھے سے اچھا خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی سارے سارے اجلوں میں چل سارے اندھے شیشوں میں چمکا کیے اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی سارے اجلوں میں چمکا کیے اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی وہ جو نہیں جس کے آگے سبھی بشارے شمع وہ لے کر آیا ہمارا